अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। 17 जुलाई अब सर पे आ गई। पंजाब के 20 हलकों में रन कांप रहा है। साथ साथ कराची के हलका NA 245 में भी पीटीआई पूरी ताकत के साथ मैदान में उतरी हुई है। जीत की दुआएं तो सब मांगते हैं, लेकिन सिक्योरिटी भी सबका कंसर्न है। अमली इकदामात की जरूरत है दुआओं से ज्यादा आगे बढ़कर, क्योंकि कुछ दिनों से, कुछ महीनों से और खास तौर पर डस्का में होने वाले ज़मीनी इंतखाब के बाद इलेक्शन प्रोसेस की सिक्योरिटी पर बड़े सवालिया निशान उठे हुए हैं। इलेक्शन कमीशन ने तो वैसे इंतजामात किए और अब खत भी लिख दिया कि मुल्तान के 1 हलके और लाहौर के 4 हलकों में फौज तलब कर ली, लेकिन अगर 5 से लेकर 20 हलकों के इंतखाब के लिए फौज तलब की गई है, तो जब मुल्क में जनरल इलेक्शन होगा तो फिर उसका क्या बनेगा। इलेक्शन कमीशन ने डस्का के भी हिफाजती इंतजामात किए थे, लेकिन फिर वहां धुंध छा गई। कराची में NA 240 का अभी इलेक्शन हुआ, वहां भी इंतजामात थे, लेकिन वहां भी कुछ इंसान अपनी जान से गए। अब 17 जुलाई को क्या होगा, ये बजाते खुद एक बड़ा सवाल है और आज का प्रोग्राम हमने इसी हवाले से तरतीब दिया है। मेहमानों का मैं तारफ करा देता हूं। हमें इस्लामाबाद स्टूडियो में ज्वाइन किया है जनाब कमर दिलशाद साहब ने, साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है। बहुत शुक्रिया सर, आप तशरीफ ले आए। जनाब जफरुल्लाह खान साहब सरबराह हैं विजन 2047 के और अवेयरनेस के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से, ट्रेनिंग के हवाले से आपकी कंट्रीब्यूशन है, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। जनाब अहमद बिलाल महबूब साहब पिलदाद के सरबराह हैं, बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया। कमर साहब, उम्र गुजरी इसी दश्त की सयाही में, लेकिन अभी एक अजीब सा हम ट्रेंड देख रहे हैं। पहले बैलेट बॉक्स चोरी होते थे, बैलेट चोरी होते थे, इलेक्शन चुराया जाता था, अभी इलेक्शन का अमला उठा के लेके जाते हैं लोग। ये इसको कैसे ओवरकम किया जाए? और अभी 17 जुलाई का मेरे लिए तो बड़ा कंसर्न है ये। बिस्मिल्लाह साहब, आपने जो इंट्रोडक्शन रिमार्क्स में तो तमाम बातें बता दी हैं, तो ये बड़ा अफसोसनाक मरहला हुआ कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने अपने तमाम इंतजामी इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए कराची में जो हुआ, वहाँ वो एक सूबाई हुकूमत की साथ मामलत ना होने की वजह से, तावन ना होने की वजह से वहाँ एक इंतहाई नाखुशगवार वाक़यात पेश आए और फायरिंग भी हुई, अगवा भी किए गए, स्टाफ भी अगवा किया गया। लेकिन बहरहाल इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया, रिपोर्टें मंगवाई, जैसे रिपोर्टें मंगवाई जाती हैं, तो उसका कोई अच्छा खातिर खा नतीजा सामने नहीं आया। ये हम हमेशा इलेक्शन कमीशन सपोर्ट करते हैं, डिफेंड करते हैं, लेकिन यहाँ हमें बड़ा हैरानगी हुई कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने वही एक्शन लेना चाहिए था जो डस्का में लिया था, यानी आइन के आर्टिकल 220 के अंडर, 220 के तहत जैसे डस्का में उन्होंने किया, दोबारा इंतखाबात करवा दिए। लेकिन इतना वोटर टर्न आउट इतना कम था, जिसका साबित ये हो गया था कि अवाम ने इस सिस्टम पर एतमाद नहीं किया। तो ये बहुत बड़ा कंसर्न था। 8%, 7%, 6% वोट कास्ट हुआ, तो ये बहुत अफसोसनाक बात हुई। अवाम ने में हिस्सा ही नहीं लिया। अब आ गया आपका जो इंतखाब, जो सबसे बड़ी अहम इंतखाबात जो हो रहे हैं चंद रोज़ में, 17 जुलाई को, तो उसमें सबसे बड़ी अहम बात यह है कि चीफ इलेक्शन कमीशन साहब ने जो 5 हलकों के बारे में जो फौज से मदद तलब की, तो मुझे इससे भी थोड़ा सा हैरानगी हुई कि 5 हलकों में जो है फौज बुलाने की क्या जरूरत पेश आनी थी। फौज तो पूरे पाकिस्तान में जब इलेक्शन होता है तब तलब की जाती है। चंद हलकों के फौज तलब करने का मतलब है कि आपका सिस्टम खत्म हो चुका, सिस्टम खत्म हो चुका। इधर रुकिएगा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट आपने बात की जफरुल्लाह खान साहब। सिस्टम तो खत्म हो चुका जब फौज बुलाई जा रही है। मेरा एग्जैक्टली सवाल भी यही है कि डस्का में बैलेट बॉक्स भी नहीं उठाए गए, बैलेट्स भी नहीं उठाए गए, बंदे ही उठाए गए और उसमें 2 खवातीन भी शामिल थीं। ये ट्रेंड किधर लेके जाएगा हमें? देखें, अगर तो आप करना चाहते हैं तज्जिया कि क्या है सूरत हाल, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास कोई सिक्योरिटी फोर्स नहीं है अपनी, कोई अपना ऐसा उनके पास तो पूरे मुल्क में प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के लिए अमला अपना नहीं होता। लेकिन दस्तूर पाकिस्तान ये कहता है कि रियासत का हर इदारा मुआवनत करेगा। मसाइल उस वक्त पैदा होते हैं जब मुआवनत के अंदर मुदाखलत की मिलावट शामिल हो जाए। और मैं इस पे नहीं जाऊंगा कि ये वायलेंस किस बुनियाद पे होती है। मसलन
ماضی کا الیکشن نے ایوب خان کے زمانے میں، قمر صاحب مجھے درست کریں گے، اس وقت ہر امیدوار کا اپنا علیحدہ سے بکسہ ہوتا تھا، مخالف کے بکسے میں سیاہی ڈال دیتے تھے، اچھا تاکہ انویلڈ ہو جائے۔ پھر جب ہم نے پہلا انتخاب ایوب خان سے لے کے 2018 میں بھی بعض حلقوں میں جیتنے والے جو مارجن تھے اس سے زیادہ انویلڈ ووٹس ہیں، تو یہ جو پوائنٹ میں اسٹیبلش کرنا چاہ رہا ہوں، یہ سٹرکچرل پرابلم ہے۔ مثلا 70 کا انتخاب بہت کہا جاتا ہے جی بڑا عظیم تھا، تو جس دن انتخاب تھا اس وقت کے صدر پاکستان کی شہ سرخی تھی کہ نظریہ پاکستان کے حامی اسلام پسندوں کو ووٹ دیں، تو جو 2 مین سٹریم پارٹیاں تھیں ان کو ریجیکٹ کر رہے تھے۔ غلام اسحاق خان کا آپ سمجھتے ہیں، مردے کو نہلا دیا ہے، دفنانا اپنے کل ہے، فلاں irrelevant ہے، فلاں irrelevant ہے، یہ ریاست کا سربراہ کہہ رہا ہے۔ تو اس الیکشن میں جو ریاست کے نیچے کا رندے ہیں وہ کیا گل کھلائیں گے؟ یہ ایک سٹرکچرل پرابلم ہے۔ پھر آپ نے ایک ڈیوائیڈڈ سوسائٹی میں جہاں پولیٹیکل پولرائزیشن انتہاؤں کو چھو رہی ہے، اتنی زیادہ، تو وہاں پہ وہ پرائیویٹائزیشن آف وائلنس ہو جاتی ہے ہر امیدوار کی، جہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ مقابلے میں کچھ پارٹیاں ریسیونگ اینڈ پہ ہیں، کچھ کنگز پارٹیاں ہیں، کچھ اس طرح کی صورتحال آ جاتی ہے۔ پنجاب والے بائی الیکشن میں آپ نے دیکھا لاہور والے حلقے میں کیا ہوا، پہلے دن جب یہ کنوینسنگ شروع ہوئی، پہلے دن وہاں پہ وائلنس ہو گیا، پہلے دن تشدد ہوا۔ تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جب یہ ساری چیزیں، یہ تو ہائیلی ڈیوائیڈڈ پالیٹی کی بات ہے نا، پھر سیاسی جماعتوں کو بھی آپ مبرہ نہیں کہہ سکتے جب وہ اپنے آئین کے آرٹیکل 256 کی انحراف کرتے ہوئے اپنی ٹائیگر فورس بنائیں گے، پروٹیکشن فورس بنائیں گے، انصار الاسلام بنائیں گے، پتہ نہیں کیا کیا بنائیں گے۔ پہلے ملیٹنٹ ونگز تھیں جو سپریم کورٹ نے گارڈ اس آپ مجھے بتائیے کہ اس کے لیے کرنا کیا چاہیے؟ اگر آپ ابھی بات سننا چاہیں۔ میں آتا ہوں، کرنا کیا چاہیے، میں اس پہ آتا ہوں۔ احمد بلال محبوب صاحب، پنجاب میں 17 جولائی ابھی سر پہ ہے، وہاں 20 حلقے ہیں، اور جیسے ہی کنوینسنگ شروع ہوئی آپ کے شہر لاہور میں تشدد ہوا۔ پھر کراچی میں ہم نے دیکھا NA 240 کا بائی الیکشن تھا، اس میں بھی 2-3 افراد اپنی زندگی سے گئے۔ اب کراچی میں NA 245 پہ الیکشن ہونا ہے، پھر سندھ میں باقی جو شہر ہیں انکلوڈنگ کراچی وہاں بلدیاتی انتخاب ہونے ہیں۔ تشدد کا ایلیمنٹ کیوں بڑھ رہا ہے ہمارے الیکشن پروسیس میں؟ آپ نے اپنی گفتگو میں بھی اور ظفر اللہ خان صاحب نے بھی اپنی گفتگو میں اس کے بارے میں کافی حد تک روشنی ڈال دی ہے۔ دیکھیے نا، بنیادی بات یہ ہے کہ جب تک ہماری سیاسی جماعتوں کو انتخابی نظام کے اوپر اعتماد نہیں ہوگا اور وہ اس بے اعتمادی کا اظہار پبلک میں اس طرح سے کرتی رہیں گی جیسے اس وقت کر رہی ہیں، تو پھر ان کے جو فالوورز ہیں، ان کے جو ووٹرز ہیں، وہ بھی انتخاب والے دن کچھ تو گھر بیٹھ جائیں گے اور کچھ جو باہر نکلیں گے وہ پھر چیزوں کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کریں گے۔ تو اب آپ دیکھیں نا کہ یہ انتخابات کس فضا میں ہو رہے ہیں۔ اس فضا میں ہو رہے ہیں کہ کم از کم ایک پارٹی نے کھلم کھلا پاکستان کے الیکشن کمیشن کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے، اور اس کے چیف الیکشن کمیشنر کے بارے میں اتنی واشگاف الفاظ میں کہا ہے کہ وہ تو ایک سیاسی جماعت سے گائیڈنس لیتے ہیں، ہر ہفتے ان کو بریفنگ دیتے ہیں۔ اس حد تک یعنی ان کے بارے میں الزامات لگائے گئے۔ سیاسی جماعت انتخابات میں حصہ بھی لے رہی ہے، پنجاب کے پورے 20 حلقوں میں PTI کے امیدوار ہیں، ایون NA 245 میں بھی انہوں نے کہہ دیا کہ ہاں پوری طاقت کے ساتھ ہم آئیں گے۔ جی طاقت کے ساتھ آئیں گے، لیکن ان کو الیکشن کمیشن پہ اعتماد نہیں ہے، بلکہ اس سے ایک سٹیپ آگے کی بات ہے۔ آپ ابھی فرما رہے تھے کہ کچھ حلقوں کے اندر فوج طلب کر لی ہے۔ جی جی، بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو پولیس ہوتی ہے وہ بالعموم سیاسی طور پہ اتنی نان پارٹیزان یا نیوٹرل نہیں ہوتی، کیونکہ وہ فوجی جو صوبائی حکومت ہے اس کا اثر و رسوخ بہت ہوتا ہے ان کی ریکروٹمنٹ میں، ان کے پوسٹنگ میں، ان کے ٹرانسفر میں۔ تو ایک بنیادی سوال یہ پیدا ہو گیا ہے کہ جب یہ بات وہ پہلے کہہ چکے ہیں تو اس کے نتیجے میں جو الیکشن ہوگا اور اس کے جو نتائج آئیں گے، اور اگر وہ ان کی مرضی کے نتائج نہیں ہوں گے تو وہ بالکل یہی کہیں گے میں تو پہلے کہہ چکا ہوں۔ اب سوال یہ ہے کہ مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے۔ اب یہ جو فوج کو بلایا گیا ہے، جس کے اوپر
दिलशाद साहब ने भी जिक्र किया, लेकिन फौज की न्यूट्रलिटी के बारे में भी तो खुल्लम खुल्ला सवाल उठाए जा रहे हैं। पंजाब की जो पीटीआई की सदर हैं, उन्होंने तो वाज़ेह अल्फाज में जिक्र किया है कि वो न्यूट्रल नहीं लग रहे मुझे, और वो न्यूट्रल नहीं है। तो इस फिजा में जब इलेक्शन होंगे तो उसमें आप पुरअमन इलेक्शन कराने के लिए सिर्फ इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी तो फिर छोड़ना तो बिल्कुल मेरे ख्याल में मुनसिफाना नहीं है। ये बड़ी जबरदस्त आपने बात की, आपने बड़ी जबरदस्त बात की। इधर रुकिएगा, मैं ब्रेक लेता हूं, मैं आप ही से शुरू कर दूंगा, ब्रेक के बाद नाजरीन बात करते हैं। वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं। हम बात कर रहे हैं बाय इलेक्शन अब सर पे आ गए, 20 हल्के हैं पंजाब के। उसके बाद कराची में NA 245 में इलेक्शन होना है, फिर कराची समेत सिंध के बड़े शहरों में बल्दियाती इंतखाब होने हैं। सिक्योरिटी एक बड़ा मसला बन चुका है। अहमद बिलाल महबूब साहब, आपने दुरुस्त फरमाया ब्रेक से पहले कि सिर्फ इलेक्शन कमीशन पे ही नहीं छोड़ा जा सकता, सियासी जमातें, सियासी कायदीन, उनकी भी जिम्मेदारी है कम से कम अपने फॉलोअर्स को, अपने वोटर्स को वो इतना तो एजुकेट करें, उनको प्रोवोकेट नहीं करें। लेकिन NA 240 हमने देखा, पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह मुस्तफा कमाल साहब को बाकायदा इलेक्शन कमीशन का नोटिस मिला कि आप डंडा बरदार लोगों को लेके एक पोलिंग स्टेशन पे पहुंच गए थे। तो सियासी कायदीन की जिम्मेदारी भी तो बनती है। जी हाँ, और फिर वो इसे जब मार्का हक को बातिल कहते हैं और वो कहते हैं कि ये तो मुहब्बे वतन और गद्दार लोगों के दरमियान का मुकाबला है, तो फिर जाहिर है ये तो एक जंग के माहौल में जब इलेक्शन होंगे तो लोग उसको जंग की तरह लेंगे ना। तो ये जमहूरियत जो है ये जंग की फिजा में तो काम नहीं करती। हम चाहते हैं कि हम जंग जमहूरियत के नाम पे लड़ लें, तो ये मुमकिन नहीं है। जब तक आप ये रवैया नहीं बदलेंगे, ना इलेक्शन पुरअमन हो सकते हैं और ना उसके नताइज से कोई मुफीद नतीजा बरामद हो सकता है। जफरुल्लाह खान साहब, आप तो पॉलिटिशियन के साथ बड़ा इंटरेक्ट करते हैं, उनको पढ़ाते सिखाते भी हैं, नॉर्म्स सिखाते हैं आप। इस पूरे एटमॉस्फेयर में अभी 17 जुलाई का जो इलेक्शन आ रहा है, ट्रेंड्स आपको क्या बताते हैं? वाकई खुदा न खास्ता वायलेंस होगा, हम इससे बच जाएंगे, हम क्या देख रहे हैं? देखिए, इसमें पराचा साहब एक बात ज़हन में रखिए, हमारे जो 75 सालों की इंतखाबी तारीख है उसमें हमने धौंस धांधली, दंगा फसाद का प्रीमियम रखा है। अगर आप कहें कि जनाब ये एक दिन में खत्म हो जाएगा तो ये नहीं होएगा। हमारे पहले कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के इंतखाबात अलहदा दिनों पे होते थे। हमने 1997 में फैसला किया कि एक ही दिन हो, तो लिहाजा एक वो जो पूरी कंपटीशन की फिजा है वो सिमट के एक दिन में आ गई। हम सोचें कि किसी तरह हम सिंक्रोनाइज कर लें अपने लोकल इलेक्शंस को भी एक दिन के अंदर, उसमें तमाम वसाइल मुयस्सर होंगे हमें और चांसेस ऑफ वायलेंस ऑन 3 ओकेजन, सेपरेट ओकेजन की बजाय एक पे हो जाएगा। दूसरा, मैं आपको एक बात बताऊं, सियासी जमातें तब दानिशमंदी के साथ और बगैर वायलेंस के इलेक्शन लड़ेंगी जिस दिन उन्हें एतमाद होगा कि उन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जा रहा है। सर, वो फैक्टर ए या फैक्टर वो दुरुस्त है, लेकिन सुने ना जिस तरह ये दुरुस्त फरमाया अहमद बिलाल महबूब साहब ने, डू एंड डाई आखिरी मार्का नहीं, ये 20 हल्कों पे तो हुकूमत खड़ी है ना। हमारी हजूर सियासत ही नफरत के बयानिए पे है, यही मसला है। हमारी असनाफ अदब है। हमारा जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर होता है उसके पास मैजिस्ट्रेट की पावर्स होती हैं। एक वाकया आपको याद होगा, सिंध में एक बाई इलेक्शन था जिसमें खातून ने किसी प्रिजाइडिंग ऑफिसर को थप्पड़ मार दिया, उसको नाअहल किया exactly. आप 20 सियासी जमातों को और 20 वायलेंस करने वाले उम्मीदवारों को कम से कम एक टर्म के लिए नाअहल करें। आज तक आपने वायलेंस करने वाले को सजा क्या दी है? जो लोग मर गए हैं इलेक्शन की वायलेंस में, आपने उनके कातलों को कभी पकड़ा? ये क्या खून खाक नशीना था? ये सिर्फ इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी ये तो नहीं पूरे है, स्ट्रक्चर की अंदर रिफॉर्म्स की जरूरत है। अभी तो वायलेंस का प्रीमियम है, तो कौन बेवकूफ है जो नहीं करेगा, जो जिसकी हाई पॉलिटिकल स्टेक्स हैं। जिस दिन वायलेंस की आप ये कह रहे हैं कि जो जितना तशद्दुद करता है वो ज्यादा फायदा उठाता है, क्योंकि दूसरे का वोटर सहम जाएगा। कहते हैं आएगा ही नहीं घर हमारे यहाँ इलेक्शन में मैसेज वोट देने के लिए
منی ووٹ بائی کرنے کے لیے اور مسل اپنی قوت دکھانے کے لیے یہ استعمال ہوتے ہیں. ہمیں مسل اور منی کا استعمال کم کرنا ہوگا. وہ تبھی ہوگا. ابھی ان 20 حلقوں میں آپ کو نظر آیا ہے کچھ ایسا؟ میں مانیٹر نہیں کر رہا کیونکہ میں الیکشن مانیٹر نہیں کرتا, جو اخبارات میں پڑھتا ہوں. لیکن یہ ہائی سٹیک الیکشن بنا دیا گیا ہے. الیکشن کمیشن کا ضابطہ اخلاق بھی آتا ہے. لیکن آپ نے کیا کبھی اس ضابطہ اخلاق پہ, اس بات پہ تو سزا ہوتی ہے کہ لیڈر یا وزیر کیوں پہنچ گیا وہاں, لیکن اس بات پہ ہوئی کبھی کہ یہ ہولڈنگ کیوں بڑا لگا لیا, یہ جلوس میں بندوقیں کیوں نظر آئیں؟ خان صاحب ایک بات ہے, ڈسکا والے الیکشن کے بعد ایکشن ہوا تھا, لوگوں کے ٹرانسفر ہوئے تھے. ایک منٹ, آپ کے شہر جھنگ کے ڈی پی او کو ابھی تبدیل کیا گیا کیونکہ ڈسکا والے میں بلیک لسٹ ہوئے تھے. اس میں پھر آپ جنیرک کر رہے ہیں. ایک وائلنس ہے جو پرپیچویٹ کرتا ہے امیدوار, وہ مسئلہ ہے پبلک سفیئر کو. ایک کرتی ہے بعض اوقات انتظامیہ جب کنگز پارٹیز کو کرنا. ڈسکا ایپیسوڈ از مکس آف بوتھ, کہ ریسیونگ اینڈ سیاستدان نے فائرنگ کی, وہاں کئی جگہ پہ فائرنگ ہوئی, اور انتظامیہ واز کولیبوریٹنگ ٹو ون, اور انتظامیہ کو سزا ملی. کمشنر سید گلزار حسین شاہ کا تبادلہ ہوا, ڈی پی او کا ابھی تبادلہ ہو گیا. تیسرا جو احمد بلال محبوب صاحب نے بھی اداروں کی بات, ادارے کس طرف کھڑے ہیں. یہ بدقسمتی ہے کہ ہمارے ہاں پارٹی ٹکٹ سے زیادہ سیاستدان کو این او سی میسر ہے مقتدر قوتوں کا کہ نہیں, یہ گنا جاتا ہے. الیکشن کمیشن بیچارہ کیا کرے. مثلا ہم نے 18ویں ترمیم میں, 20ویں ترمیم میں, 22ویں ترمیم میں اس کو اتنا بااختیار بنایا, 2017 کے ایکٹ میں بنایا. اب عمران خان صاحب اس کے اوپر تنقید کرتے ہیں, چیف الیکشن کمشنر کا نام کمیٹی میں وہ لے کر آئے, ممبر خیبر پختونخوا کا نام ان کی جماعت لے کر آئی, ممبر بلوچستان کا نام ان کی جماعت لے کر آئی, اور 5 رکنی الیکشن کمیشن میں 3 افراد ایسے ہیں. تو ڈیوائیڈڈ سوسائٹی میں تو پبلک سروس کرنا ہی عذاب ہو رہا ہے. اگر آپ اپنے اداروں کے اوپر گند پھینکتے رہیں گے, تنقید کرتے رہیں گے, تو وہ جو سارے آئینی اور قانونی اختیار ایک, میں سمجھتا ہوں آج کا الیکشن کمیشن ماضی کے الیکشن کمیشنز کے مقابلے میں اپنے دانت دکھا رہا ہے. اور یہ سیاسی قوتیں بھی, ادارے بھی, ہر کوئی انکمفرٹیبل ہو رہا ہے. ان کے فائنینسز کو دیکھا جا رہا ہے, کیمپینز کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے, الیکشن نلیفائی کیا ہے. یہ لا میں پہلے بھی تھا لیکن بہت کم بار ہوا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آج کوئی ہم صحت مند جمہوریت کو نہیں تجربہ کر رہے. ہماری جمہوریت میں بڑی خامیاں ہیں, ان کو بہتر کرنے کے لیے بڑے تدبر کی, آپریشنل لیول پہ بھی ریفارمز, اسٹرکچرل لیول پہ بھی ریفارم ضروری ہیں. قمر دلشاد صاحب بڑی زبردست بات کی کہ سزا ملی کسی کو. الیکشن کمیشن کے پاس اب تو پاورز ہیں. میں پھر کہوں گا آرٹیکل 220 جو سپریم کورٹ کے پاس پاور ہیں, الیکشن کمیشن کے پاس وہی پاور ہیں. آل ایگزیکٹو اتھارٹیز ان دی پروونشل اینڈ فیڈرل گورنمنٹ دے آر باؤنڈ ٹو کوآپریٹ ود دیم. پھر کیوں یہ مسئلہ ہوتا ہے؟ نہیں, بڑی اچھی بات کی ظفر اللہ خان صاحب نے بھی اور احمد بلال صاحب نے بھی, لیکن حقیقت جو ہے اس کی اندرونی جو ہے وہ ہاتھ تک آپ نہیں پہنچ سکے. عدلیہ الیکشن کمیشن پاکستان کے راستے بند کر دیتی ہے. عدلیہ نے الیکشن کمیشن پاکستان کے ہاتھ باندھ رکھے ہیں. عدلیہ نے الیکشن کمیشن پاکستان کو یرغ مراج بنایا ہوا ہے. سب سے بڑی اہم بات ہے کہ جب الیکشن ڈسکا میں جو ایکشن لیا وہ ایکشن پورا ہوا. بات ہے اس میں تو عدلیہ بیچ میں نہیں آ سکی تھی نا. تو وہ تو ایکشن جو لیا پورا ہوا. ابھی عدلیہ کے بارے میں ہر جب بھی الیکشن کمیشن فیصلہ کرتا ہے تو ہماری عدلیہ جو ہے فوری طور پر ریلیف دے دیتی ہے. انہوں نے صوبہ خیبر پختونخوا کے 4 منسٹروں کو, 2 MNA اور 2 منسٹر سٹنگ منسٹر, ان کو جو ضابطہ اخلاق کی ورزی پر ڈسکوالیفائی کیا تو 24 گھنٹے ہماری عدلیہ نے اس کو بری کر دیا. 17 جولائی والے 20 حلقے ہیں, بڑے امپورٹنٹ ہیں. ادھر آپ کو کیا نظر آ رہا ہے جو ابھی تک کیمپین چلی ہے؟ ظاہر ہے فیصلہ عوام نے کرنا ہے. 17 جولائی ابھی آ گیا سر پہ, جو بھی جس کو مرضی ووٹ دیں, لیکن ایک ایٹماسفیئر آپ نے دیکھا. ایک سینئر الیکشن کمیشن آفیسر کے طور پر آپ کو کیا ٹرینڈ نظر ہے؟ اس میں سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ چونکہ یہ بہت لمحہ فکریہ ہے الیکشن کمیشن پاکستان کے لیے بھی, اور یہ 17 جولائی جو انتخابات ہو رہے ہیں اس کا اثر آئندہ انتخابات بھی پڑنا ہے. تو ہمارے جہاں تک ہماری خبریں ہیں یا ہماری اطلاعات کے مطابق ہے,
اس پر الیکشن میں پاکستان میں بڑا سخت قدم اٹھانا ہے انہوں نے چیف سیکرٹری کو طلب کیا ہے، آئی جی کو طلب کیا ہے، اور ان کی بات چیف آف دی آرمی سٹاف سے بھی ہوئی ہے۔ تو چیف آف دی آرمی سٹاف نے کہا کہ ٹھیک ہے ہماری افواج جو ہے وہ چند فاصلوں پر موجود رہے گی، تو ہم اگر ایسا کوئی صورتحال پیدا ہوگی تو ہم آگے آ جائیں گے، لیکن ان کے آگے آنے سے پہلے نوبت ہوتی ہے کوئی ڈر خوف، جیسے ہمارے دوست صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھی ڈر خوف ہوتا ہے۔ لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن پاکستان اس معاملے میں اس دفعہ کسی کو وہ سپیئر نہیں کرے گا، اور ہم جو ایسے معاملہ انہوں نے چیف سیکرٹری کو بھی کہا ہے کہ اگر مجھے کہیں غلط معاملہ ہو گیا یا لا آرڈر کی صورت خلاف ہو گئی تو میں نے آئی جی اور چیف سیکرٹری کو برطرف کر دینا ہے۔ اچھا، تو یہ تو پھر اپنی جو پاور آئین کی ہیں پاور تو بہت زیادہ ایگزیکٹلی پاور تو اتنا زیادہ آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ یہ عدلیہ کا یہ لازمی بات ہے، یہ چیلنج ہے ہمارے چارٹر آف ڈیموکریسی میں تھا کہ علیحدہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہو۔ اگر ہماری سپریم کورٹ میں علیحدہ شریعت بینچ ہو سکتا ہے تو علیحدہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کیوں نہیں ہو سکتا، تاکہ جو یہ کیسز جن کی طرف قمر دلشاد صاحب نے اشارہ کیا ہے، یا اس وقت تو آپ کے مثلا کتنی بدقسمتی ہے کہ پنجاب جیسے صوبے میں 2 اسمبلیاں کام کر رہی تھیں، ایک وقت پہ 2 گورنر تھے، 2 وزیر اعلیٰ تھے، تو اور کتنا ڈیلے ہوتا ہے جنرل سپریم کورٹ میں، تو ہم کم از کم جب تک فل فلیج کانسٹیٹیوشنل کورٹ نہیں بناتے ہمیں کانسٹیٹیوشنل بینچ بنانا چاہیے۔ بینچ کی کمپوزیشن پہ بھی اعتراض ہوتا ہے کہ کون سا بینچ کس قسم کے طبقات کو انصاف دیتا ہے، تو یہ کوئی عدلیہ کی عزت میں اضافہ نہیں کرتا۔ دیٹس فیئر پوائنٹ۔ ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ ہم سیکیورٹی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ الیکٹرل پروسیس کی سیکیورٹی کیسے یقینی بنائی جائے، بریک کے بعد بات کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ ملک میں ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں، یعنی کراچی میں بھی انتخاب ہونا ہے NA 245 پر، اور پھر پنجاب کے 20 حلقوں میں، جن میں ملتان والے 1 حلقے پر اور لاہور کے 4 حلقوں کے لیے فوج بھی طلب کی گئی ہے۔ سیکیورٹی کی صورتحال کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ کس طرح سے کم از کم اتنا تو یقینی بنایا جائے کہ تشدد نہ ہو، جو بیچارے اپنی زندگی گنوا بیٹھتے ہیں ان کی زندگی بچ جائے۔ احمد بلال محبوب صاحب، 5 حلقے پنجاب کے صوبائی اسمبلی کے اتنے سینسٹیو نظر آئے کہ وہاں فوج طلب کرنے کا فیصلہ ہو گیا۔ کراچی میں پی ٹی آئی پوری طاقت کے ساتھ آ رہی ہے، NA 245 میں پی ٹی آئی نہیں تھی، پھر بھی تشدد ہوا۔ اگر اتنے لیمیٹڈ الیکشن میں ہم فوج کی طرف دیکھتے ہیں تو جنرل الیکشن کی سیکیورٹی کا پھر کیا بنے گا؟ جنرل الیکشن میں بھی تو ہم فوج ہمیشہ طلب کرتے ہیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی جنرل الیکشن ایسا رہا ہے جس میں فوج کو ہم نے طلب نہ کیا ہو۔ اس کی اسٹریٹجی مختلف ہوتی ہے۔ 2018 میں تو یہ الیکشن پولنگ سٹیشنز کے اندر بھی موجود تھے۔ میرا خیال ہے سب سے بڑی ڈپلائمنٹ فوج کی 2018 کے الیکشن میں ہوئی تھی۔ اندر بھی موجود تھے، باہر بھی موجود تھے، کاؤنٹنگ کے ٹائم پہ بھی موجود تھے، بلکہ اندر اتنا سخت ریجیمنٹیشن تھی کہ وہ پولنگ بڑی باضابطہ اور بڑی ڈسپلن انداز میں ہوئی۔ 2013 میں بھی موجود تھے، لیکن 2013 میں 2008 میں بھی موجود باہر ڈپلائڈ تھی، تو فوج تو موجود ہوگی، لیکن اب سوال یہ ہے کہ فوج کی موجودگی سے فائدہ ہوگا کیا؟ اس کی موجودگی کی وجہ سے وہ لوگ جو اعتراض کرتے ہیں پولیس کے اوپر، کیا وہ اعتراض کرنا بند کر دیں گے یا وہ اس کو بھی نشانہ بنائیں گے؟ تو اس کا تو فائدے کی بجائے نقصان یہ ہوگا کہ فوج جیسا ادارہ بھی متنازع بنانے کی کوشش ہوگی۔ سنا میں نے یہ ہے کہ اس دفعہ بھی چیف الیکشن کمشنر نے تو یہی کہا تھا کہ فوج جو ہے وہ پولنگ سٹیشنز کے اندر بھی تعینات ہو، لیکن چیف الیکشن کمشنر صاحب نے، چیف آف آرمی سٹاف نے ان کی تجویز نہیں مانی، اور وہ الیکشن کمیشن کے باہر بھی وہ نہیں ہوں گے۔ وہ انہوں نے کہا کہ ہم فاصلے پہ ہوں گے تاکہ ہم براہ راست ہم پہ کوئی الزامات نہ لگ سکیں اور ہم کسی ایسی کنٹروورسی کا شکار نہ ہوں۔ تو میرا خیال ہے یہ اگر اس سارے کے باوجود، میں پراچا صاحب ایک پازیٹیو بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ساری گنگور گھٹائیں جو چھائی ہوئی ہیں، اس کے باوجود آپ نے دیکھا کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو انتہائی کلوزلی کنٹیسٹڈ لوکل گورنمنٹ کے الیکشن تھے، جی اس کے پہلے مرحلے میں تو JUI جیت گئی تھی۔ ایگزیکٹلی وہ الیکشن پرامن طریقے پہ ہوا ہے۔ دوسرا مرحلہ بھی پرامن طریقے سے ہوا۔ بلوچستان جہاں بہت تشویش تھی کہ وہاں پہ چونکہ ایک سبورشن کی ایک کیفیت طاری ہے، تو وہاں پہ بھی وہ کافی پرامن الیکشن ہو گئے فیز 1 کے۔ سندھ میں تھوڑی سی گڑبڑ ہوئی ہے، یہ صحیح ہے، لیکن وہ بھی 10-12 حلقوں کے اندر ہوئی ہے۔
900 हलकों में से। तो मैं समझता हूं कि हालात इतने खराब नहीं है, इलेक्शन कमीशन भी विजिलेंट है, तो हमें तवक्को रखनी चाहिए, लेकिन सियासी जमातें भी कुछ मेहरबानी करें, ताउन करें। ऐसा नहीं हो सकता कि वो ये सारा मामला बिगाड़ते रहें और फिर इलेक्शन कमीशन से उम्मीद की जाए कि वो पुरअमन इलेक्शन करा देगी। वेरी वेल सेड। कमर साहब, बलूचिस्तान के इलेक्शन की बात उन्होंने की, खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन की बात की, नो डाउट उसमें कोई ऐसा ज्यादा वायलेंस नहीं हुआ, इक्का दुक्का वाकयात हो जाते हैं, लेकिन एक फर्क है कि ना तो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत एट स्टेक थी ना बलूचिस्तान वाली। इधर जो 20 हलकों का कल परसों जो इलेक्शन है उधर तो बहुत कुछ एट स्टेक है। खुदा न खास्ता जैसे डस्का में 20-22 बंदे उठा लिए गए, 2 खवातीन भी शामिल थीं। इधर अगर कोई डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर को ही उठा के ले जाए, रीजनल इलेक्शन कमिश्नर को उठा के ले जाए, नीचे वाले अमले को उठा, क्या गारंटी है उसमें? फिर नहीं, इसमें सबसे बड़ी अहम बात यह है कि हालात इस तरह अच्छे जा रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के इख्तियारात को उन्हें पता है। इसमें सबसे बड़ी अहम बात यह कि जो इस वक्त इमरान खान साहब इलेक्शन कमीशन पर जो शदीद तनकीद कर रहे हैं, उसके पीछे एक पस मंजर है, और वो पस मंजर ये है कि आज तक वो ममनुआ फंडिंग केस का फैसला नहीं आया। अगर ममनुआ फंडिंग केस का फैसला पिछले महीने आ जाता तो मामला खुद तय हो जाता भी हाँ ना में क्या मसला जा रहा है। तो उसके बारे में उनके शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। आप ये दूसरी बार बात कर रहे हैं, आप समझते हैं कि इमरान खान उस केस की वजह से इलेक्शन कमीशन को दबाव में डाल रहे हैं? बिल्कुल, ये दुरुस्त बात है। ये हमारी बिल्कुल इतला है कि बहुत ज्यादा दबाव इसलिए डाला जा रहा है कि ताकि उस फैसले पर कोई ना कोई ऐसा मामला सामने आ जाए। तो इलेक्शन के पाकिस्तान किसी दबाव में नहीं आएगा, वो फैसला मेरिट पे करेगा, और ममनुआ फंडिंग के बारे में जो भी फैसला आएगा। लेकिन आर्ग्यूमेंट अगर पीटीआई का सुना जाए वो भी वैलिड आर्ग्यूमेंट होता है, जो उनके लोग इलेक्शन कमीशन के बाहर खड़े होकर बात कर रहे होते हैं। पहली बात तो ये तो मैंने चीफ साहब से गुजारिश की है कि इनको बाहर खड़ा होने की इजाजत ना। ये बड़ी हैरानगी की बात है, अंदर कुछ बात करते हैं वो लोग और बाहर इलेक्शन कमीशन रिसेप्शन के पास उनको मीडिया हाउस बना, एक मीडिया का बाकायदा फोरम दिया। तो आप चाहते हैं आधार राय की आजादी बाहर जाए, रेड जोन सारा खाली पड़ा है ना, वहां जाके आप स्पीचें कर लें। अंदर कुछ बात करते हैं, अंदर पांव पकड़ते हैं और बाहर जाके वो शेर बन जाते हैं कि हमने यूं कर दिया, हमने वो कर दिया। ये बात बड़ी हकीकत है कि अंदर कुछ बातें करते हैं, बाहर कुछ करते हैं। लेकिन बहरहाल सबसे बड़ी अहम बात जो है, इलेक्शन कमीशन जो दबाव में है इस वक्त पीटीआई के, उसके पीछे ये ममनुआ फंडिंग केस है। 100% उनके पीछे ममनुआ, यानी ये जो 20 हल्के हैं पंजाब 20 हल्कों का तो अहमियत नहीं है, क्योंकि पंजाब गवर्नमेंट की सर्वाइवल इन बहाना बन गया ना, बहाना बन गया ना। वो 20 हल्कों में डू एंड डाई का मामला इसलिए हो गया कि जो कि अगर जो पार्टी कामयाब होगी तो वो पंजाब हुकूमत बनाएगी। हमजा शहबाज की गवर्नमेंट में भी जो है वो भी आ रही है, अब पीटीआई भी पूरा कर रही है। और चौधरी साहब पे भी असर पड़ेगा, स्पीकर रहेंगे या नहीं रहेंगे? चौधरी साहब तो अपने चैम्बर में बैठे, उन्होंने ना कैंपेन में हिस्सा लिया ना वो तकरीरें करते हैं। अब बेचारे इमरान खान अकेले ही तमाम हल्के में जा रहे हैं, उनकी पार्टी जा रही है, उनके मेंबर जा रहे हैं। चौधरी परवेज लाई साहब तो अपने चैम्बर से बाहर नहीं निकल रहे, वो तो मजे से चीफ मिनिस्टर बन जाएंगे ना अगर कामयाबी होगी पीटीआई को। तो उनको क्या लगेगा? पता नहीं, वो फिर बाद में देते हैं, उनको ये सीट नहीं देते क्योंकि वो तो पिछली दफा नॉमिनेट किया था ना, ये भी तो फैक्टर है। नहीं, वो तो रन ऑफ उसी पिछले इलेक्शन का होना है। यस, आई एग्री, ये बहुत हाई स्टेक इलेक्शन है। लेकिन आप ये देखें ना, पीटीआई को सारी सीटें जीतनी है तो उन्होंने मैजिक नंबर लेना है, जबकि अगर सियासी गिनती देखें तो मुस्लिम लीग और उनके इत्तेहादी आधी भी जीत लें तो उनके मसाइल हल हो जाते हैं। पंजाब सबसे बड़ा सूबा, सबसे बड़ी असेंबली, इसके मुस्तकबिल का दारो मदार कि ये असेंबली इन इलेक्शन पे तो ये हाई स्टेक इलेक्शन है, इसलिए हाई स्टेक सिक्योरिटी भी होनी चाहिए, हाई स्टेक पॉलिटिकल मैच्योरिटी भी होनी चाहिए। मैं जाती तजर्बा बताऊं, मैं 1988 से रिलीजियसली हर इलेक्शन में वोट करता रहा हूं। पहले इलेक्शन में मैंने अपने आबाई शहर में, बाद में हर इलेक्शन में इस्लामाबाद में। सिक्योरिटी रीजनेबल होती है, लेकिन वायलेंस इग्नाइट करता है पॉलिटिकल टेम्परेचर। किसी तरह कोई ऐसी अकल की बात कोई समझाने वाला हो, पाकिस्तान में कोई सियासी समझौता कराने वाला हो, मुकालमा करवाने वाला हो कि हम इस, अगर जब वायलेंस होती है ना, या कोई शख्स मरता है या पोलिंग अमले के ऊपर अटैक होता है, तो हमारी डेमोक्रेसी थोड़ी सी डाइल्यूट हो जाती है और रफ्ता रफ्ता ये डाइल्यूट होती ही चली जा रही। अगर इसे बचाने में सबसे बड़ी स्टेक है तो वो अहले सियासत की है, पाकिस्तान के शहरियों की है। हमें आवाज उठानी चाहिए।
اب ذرا NA-245 کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. جتنا یہاں سٹیک ہے پنجاب میں سمجھتا ہوں PTI کو 14 سیٹیں ملی تھیں سندھ میں، اور سب سے بڑا سٹیک تو پھر ادھر ان کا کراچی میں بھی ہے کہ کیا کراچی ان کے ساتھ ہے، ابھی ان کے ساتھ ہے، کیا NA-245 وہ جیت سکتے ہیں. ڈاکٹر عامر لیاقت حسین مرحوم انہی کی ٹکٹ پہ آئے تھے. ادھر بھی تو مسائل پہلے بھی بنے ہیں، NA-240 میں بھی بنے ہیں. اب کیا نظر آتا ہے ادھر آپ دیکھیں کراچی کی جو پالیٹکس ہے جی مگر بڑا اجنبی تھا کہ 14 سیٹیں PTI کو ملی تھیں اور اس RTS تھا یا کیا تھا، آئی وونٹ گو انٹو دیٹ. لیکن کیا جتنی سیٹیں انہوں نے چھوڑی ان میں سے کتنی واپس جیتیں؟ مثلا عمران اسماعیل صاحب کی سیٹ کس نے جیتی؟ ابھی یہ جو جس پہ فیصل واڈا صاحب فیصل واڈا والی سیٹ کس نے جیتی؟ 240 میں تو وہ مقابلے میں بھی نہیں اترے، 245 میں مقابلے میں آ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں وہ. کراچی مطلب ایک سیٹ انڈیکیٹر نہیں ہے، اور پھر اتنے لو ٹرن آؤٹ میں. بات یہ ہے کہ جو پاکستان کا اوریجنل پولیٹیکل کمپٹیشن ہے 2018 کے الیکشن میں 50% سے اوپر ووٹ پڑے تھے، 53%. اب اگر یہ فیصلے ہو رہے ہیں 5, 7, 8, 10% ووٹرز پہ، تو آئی ول بی نائیو کہ میں اسے پاکستان کا ڈومیننٹ پولیٹیکل ٹرینڈ سمجھ لوں. نہیں، لیکن جو ملک کا سب سے بڑا شہر ہے وہاں پر تو ایگزیکٹلی وہی نہیں. اگر صورتحال ہے اب جو آپ ادھر دیکھیں نا پنجاب ہم میں نے کیا نظر آ رہا ہے. سوال اٹھایا، وہ خیال زمان صاحب کی خالی ہونے والی سیٹ، ہنگو والی سیٹ پہ اس پہ ان کا بیٹا جیت گیا، اس نے نہ حلف اٹھایا ہے نہ وہ ممبر ہے. تو عوام احمق ہوں گے کہ وہ ایسے شخص کو ووٹ دیں جس نے جا کے حلف ہی نہیں اٹھانا. PTI کو اپنی پارلیمانی اداروں میں پریزنس کے بارے میں فیصلہ پہلے کرنا چاہیے اور ضمنی انتخابات میں لیکن بعد وہ میں بھی جانا. تو ایک میسج ہو سکتا ہے کہ دیکھیں عوام ہمارے ساتھ ہیں، عوام نے ہمیں الیکٹ کیا ہے، عوام ہماری تو بیک آپ پہ کھڑی ہے. پھر پارلیمانی اداروں کا مذاق اڑا رہے ہیں. کیا یہ وہی PTI نہیں تھی جو بل لائی تھی کہ جس سینیٹر یا جس رکن اسمبلی نے 6 مہینے میں حلف نہیں اٹھایا اس کی رکنیت ختم کر دی جائے؟ تو اس پولیٹیکل منافقت کے کلچر میں آپ نے اگر صرف سیاست کو تماشا بنانا ہے تو بنائے رکھیے. اس سے سب سے زیادہ بدنام پولیٹیکل کلاس ہوگی، پارلیمانی ادارے ہوں گے. بہت شکریہ جناب ظفر اللہ خان صاحب، آپ تشریف لے آئے. قمر دلشاد صاحب بہت شکریہ، آپ تشریف لے آئے. جناب احمد بلال محبوب صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا. ناظرین، سب کا فرض بنتا ہے کہ کم از کم جمہوریت کی نرچرنگ کی جائے، اس کو فردر پروموٹ کیا جائے. ہماری طرف سے تو یہی پیغام ہے. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.